अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहला सिपारा अलिफ लाम मीम सूरह बकरा है और आयत नंबर 38 है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल निहबितु मिनहा जमीआ फइम्मा यन्नकुम मिन्नी हुदम फमन तबिया हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कुल नहबितु मिनहा जमीआ, कि उतर जाओ सारे के सारे जन्नत में से। फ़इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन, तुम्हारे पास ज़रूर मेरी तरफ से हिदायत आएगी। फमन तबिया हुदाया, फिर जिसने मेरी हिदायत की ताबेदारी की यानी पीछे चला, फला खौफुन अलैहिम, उन पर कोई खौफ नहीं होगा दुनिया में, वला हुम यहज़नून, और ना ही वो आखिरत में गमगीन होंगे। ये वाक़या है आदम अलैहिस्सलाम के वाक़े को कंटिन्यू करते हुए अल्लाह ताला जब आदम अलैहिस्सलाम को, बीबी हवा को और शैतान को जब ये उतरने का हुक्म दिया था, तीनों को एक साथ उतरने का हुक्म दिया था कि उतर जाओ ज़मीन पर और चले जाओ और जाकर यहाँ पर अपना बसेरा करो। पहले भी ये मैं बता चुकी हूँ कि अल्लाह ताला ने इस चीज़ को इसी तरीके से लिखा है, इसी तरीके से इसको होना था। यानी अल्लाह ताला की मंशा ये थी, अल्लाह की रज़ा ये थी कि दुनिया में इंसान आबाद हो। अब मैं आपको एक बात और बताती चलूँ कि इंसान जो है दुनिया में अजनबी है, दुनिया में पैदा नहीं हुआ है। इंसान जन्नत में पैदा हुआ है, इस और जन्नत में रहा है। आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में रहे, बीबी हवा जन्नत में रही और जन्नत की नेमतों को देखा। उन नेमतों की इंसानी जिस्म जो है वो उन नेमतों का आदी है। इसलिए कोई भी जानवर, कोई भी ज़िंदा रहने वाला इतनी फैसिलिटीज़ अपने लिए नहीं क्रिएट करता जितनी कि इंसान करता है। आप देख लें, बकरी है, वो जिस तरह धूप में खड़ी हुई है, सर्दियों में, गर्मियों में, बारिशों में, हर तरीके से बकरी है, गधा है, घोड़ा है, जितने भी जानवर हैं आप देखें जंगल के, ना वो घर बनाते हैं, ना वो अपने लिए फैसिलिटीज़ करते हैं। वो हर मौसम के हिसाब से ख़ुद को में एक बर्दाश्त की ताकत रखते हैं और उसी तरीके से गुजारते हैं। उनका खाना और खुराक जो होता है वो भी सेम होता है। सारी ज़िंदगी वही चीज़ खाते रहते हैं। ज़ेब ज़ीनत के लिए कोई लिबास इस्तेमाल नहीं करते, अपने आप को गर्मी और सर्दियों से बचाने के लिए कोई सहूलत नहीं रखते हैं। जिस तरह वो पहले दिन पैदा हुए मरने तक उसी तरीके के साथ रहते हैं और उसी एक खाने पर इनका गुजरान होता है। लेकिन इंसान क्योंकि जन्नत से आया और जन्नत में कई किस्म की नेमतें मौजूद हैं, इसलिए इंसान दुनिया में भी अपने लिए नेमतों को तलाश करता है। अगर सर्दी आ जाए तो कमरों को गर्म करने के लिए हीटर जलाता है। बल्कि हीटर तो आजकल के ज़माने की सहूलतें हैं, इससे पहले जो थे वो आग के ज़रिए से गर्मी हासिल करते थे। और फिर क्या, वक्त के साथ साथ फैसिलिटीज़ बढ़ती गई तो क्या हो गया कि हमारा स्टाइल ऑफ लाइफ जो है वो भी तब्दील होता रहा और चेंज होता रहा और बढ़ता रहा। फिर अगर गर्मी आ जाती है तो एसी चला लेते हैं ठंडा करने के लिए कमरे को। फिर लिबास की भी हमारे पास वैरायटी देखें, सर्दियों का लिबास हमारे पास अलग है, गर्मियों का लिबास हमारे पास अलग है, शादियों का अलग है, घर में पहनने का अलग है। फिर हर तरह के अक़साम के हम खाने इस्तेमाल करते हैं। कोई एक चीज़ तो खाते नहीं हैं, सब्ज़ियाँ भी खाते हैं, गोश्त भी खाते हैं, मछली भी खाते हैं, हर चीज़ खाते हैं, फ्रूट भी खाते हैं। फिर उनको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से बना कर खाते हैं, क्योंकि हम जो हैं वो जन्नत से आने वाली मखलूक हैं। हम दुनिया में पैदा होने वाली मखलूक नहीं है। बाकी जितनी भी चीज़ें हैं, जितनी भी नौ हैं, अनवा इक़साम की जितनी भी नौ हैं या किस्में तख्लीक हैं या मखलूक है, वो सारी के सारी दुनिया में पैदा हुई हैं। इसलिए दुनिया उनके लिए अजनबी नहीं है, वो दुनिया के हिसाब से चलते हैं। सर्दियों में भी आप देख लें कि जानवर ना स्वेटर पहनते हैं, ना वो कंबल ओढ़ते हैं, ना वो ख़ुद को बचाने की कोई तरतीब रखते हैं, बारिशों में भीग रहे होते हैं। हम हर किस्म की मौसम के हिसाब से ख़ुद के लिए आसाइश ढूंढते हैं, आरामदेह तरीक़ा ढूंढते हैं, क्योंकि हम जन्नत की मखलूक है, हम दुनिया की मखलूक नहीं है। दुनिया के लिए हम अजनबी हैं। बहरहाल तो अल्लाह ताला वही फरमा रहे हैं कि तुम नीचे उतर जाओ। लेकिन ये सारी चीज़ें तयशुदा थी। अल्लाह ताला चाहते थे कि इंसान दुनिया में जाए और इंसान की नस्ल बढ़े और इंसान वहाँ पर अल्लाह ताला के मुकर्रर करदा टाइम तक ज़िंदगी गुजारें, फिर उनका हिसाब किताब हो। फिर जो कामयाब हो जन्नत में, जो नाकाम हो जहन्नुम में। यानी एक ये तरतीब अल्लाह ताला चाहते थे, इसलिए अल्लाह ताला के हुक्म से ही ये सारी चीज़ें हुई। आदम अलैहिस्सलाम से गलती हुई, शैतान ने नाफरमानी की और फिर ये तीनों के तीनों ज़मीन पर उतारे गए। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं
فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى، میری طرف سے ضرور تم لوگوں تک ہدایت پہنچے گی. یہ اللہ تعالیٰ نے حجت تمام کی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی ہے. کیسے ہدایت دی ہے؟ 100 لاکھ انبیاء بھیجے ہیں، 4 آسمانی کتابیں بھیجی ہیں، 50 صحیفے بھیجے ہیں. یہ ساری چیزیں کیا تھی؟ یہ حجت تمام کر دی انسانوں پر کہ دیکھو میری طرف سے تمہارے پاس ہدایت پہنچی. کہیں کوئی یہ کھڑا ہو کر نہ کہہ دے کہ یار ہم تو تجھے جانتے ہی نہیں تھے، تجھ پر ایمان لاتے کیسے؟ کسی نے تمہارا تعارف ہی نہیں کروایا ہم سے کہ یہ بھی معبود ہے، اس کی عبادت کرو اور یہی اصلی معبود ہے، کسی نے بتایا ہی نہیں. تو پھر ہم کس طرح ایمان لاتے؟ یہ اللہ نے حجت تمام کی. اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے ہدایت کا پورا انتظام کیا ہے. آسمانی کتاب نازل کیے ہیں، انبیاء بھیجے ہیں، صحیفے بھیجے ہیں، تاکہ لوگوں کو یہ کہنے کا موقع نہ ملے کہ ہم تک تو ہدایت پہنچی ہی نہیں. پھر فمن تبع ہدایا، جس نے میری ہدایت کی پیروی کی یعنی میری ہدایت پر چلا، فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، نہ دنیا میں ان پر خوف ہوگا نہ آخرت میں یہ غمگین ہوں گے. اچھا، اب ایک بات تو یہ کہ اللہ نے ہدایت دے دی، ہدایت پہنچا دی، لیکن اگر اللہ تعالیٰ ہدایت نہ بھی پہنچاتے، اللہ تعالیٰ آسمانی کتاب نازل نہ بھی کرتے، اللہ تعالیٰ انبیاؤں کو نہ بھی بھیجتے، وحی کا انتظام نہ بھی کرتے، صحیفے نہ بھی آتے، تب بھی اللہ کو پہچانا عین عقل ہے، عقل کے مطابق ہے. کیسے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کو پہچانا. کیسے پہچانا؟ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے. قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے بار بار فرمایا کہ اپنے نفس پر غور نہیں کرتے؟ کیا آسمانوں کو نہیں دیکھتے؟ کیا پہاڑوں کو نہیں دیکھتے؟ کیا اونٹوں کو نہیں دیکھتے؟ تمہیں نہیں پتا کہ یہ کس طرح دن رات میں تبدیل ہو رہا ہے، رات دن میں تبدیل ہو رہا ہے؟ کیا یہ ایسے ہی ہو رہا ہے؟ کوئی تو ہے جو ان کو سنبھالنے والا ہے، کوئی تو ہے جو ان کو پیدا کرنے والا ہے، کوئی تو ہے جو کبھی راتوں کو بڑا کر دیتا ہے، کبھی دنوں کو بڑا کر دیتا ہے. تو یہ کون ہے، کون سی ذات ہے جو ان ساری چیزوں کو قبضہ قدرت میں رکھی ہوئی ہے؟ ایسے خود اتفاقاً تو کچھ نہیں ہوتا نا، اتفاقاً تو کوئی بھی کام نہیں ہوتا، ہم سے کوئی اتفاقاً ایسا کام نہیں ہوتا، ایسے تو اتفاقاً تو نہیں چل رہا. یہ سارا سسٹم جو ہے اللہ تعالیٰ نے، کوئی تو ہے جو اس کو پیدا کر رہا ہے، کوئی تو ہے جو اس کو کنٹرول کر رہا ہے. ایک انسانی جسم میں موجود سسٹم پر اگر غور کیا جائے تو انسانی عقل حیران رہ جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح انسان میں اس طرح کے اعضاء رکھے ہیں اور اس طرح کی سہولتیں رکھی ہیں. تو میرا رب ہے جو ان کو چلانے والا ہے اور جو اس کو چلا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہدایت آنے کے بعد جس نے تابعداری کی میری ہدایت کے پیچھے چلا میری ہدایت کے، تو اس کو دنیا میں کوئی خوف نہیں ہوگا. دنیا میں تو خوف ہوگا ہی نہیں. جو اللہ تعالیٰ کو مان کر چلے گا اسے کس چیز کا ڈر؟ وہ کہتا ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ کسی سے نہیں ڈرتا، اور جو اللہ سے نہیں ڈرتا وہ چونٹی سے بھی ڈرتا ہے. تو اللہ سے ڈرنے والا فلا خوف علیہم، اس پر کوئی خوف نہیں ہے دنیا میں، ولا هم یحزنون، آخرت میں بھی ان پر کوئی غم نہیں ہوگا. آخرت میں غم کا مطلب یہ ہے کہ جب ساری چیزیں غیب سے نکل کر ہمارے آنکھوں کے سامنے آ جائیں گی، ہم اپنی آنکھوں سے جنت بھی دیکھ رہے ہوں گے، ہم اپنی آنکھوں سے جہنم بھی دیکھ رہے ہوں گے، ہم اپنی آنکھوں سے فرشتوں کو بھی دیکھ رہے ہوں گے، ہم اپنی آنکھوں سے پلسرات بھی دیکھ رہے ہوں گے، ہم اپنی آنکھوں سے میزان بھی دیکھ رہے ہوں گے، ہم اپنی آنکھوں سے اعمال نامے کو تولنے کو بھی دیکھ رہے ہوں گے. اب ہمیں پتہ چلے گا ارے یہ تو سچی باتیں تھی، دنیا میں ہم سنتے تھے، یہ تو واقع ہو گیا، یہ تو غیب تھا جو دنیا میں ہمارے سامنے وہ تو ظاہر ہو گیا. اب اللہ کی تجلی بھی ہو رہی ہے، پھر جنت میں اللہ کا دیدار بھی ہو رہا ہے، یہ تو ساری چیزیں سامنے آ گئی. تو پھر اس وقت غم نہیں ہوگا کہ کاش ہم بھی اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آتے. یہ غم ہوگا کافروں کو. کیسے ہوگا؟ وہ جب دیکھیں گے کہ جانور مٹی ہو رہے ہیں، جانوروں کا بھی حساب کتاب ہوگا. قیامت کے دن میں جانوروں کو بھی اٹھایا جائے گا. پھر کسی بے سینگ والی بکری نے بے سینگ والی بکری کو کسی سینگ والی بکری نے ٹکر ماری ہوگی تو ان کا بھی بدلہ دیا جائے گا. بے سینگ والی کو سینگ دیے جائیں گے، اب اس کو کہا جائے گا کہ تو ٹکر مارو اور اپنا بدلہ لے. جب ان کا بدلہ پورا ہو جائے گا تو پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے دونوں بکریوں کو کہ مٹی ہو جا. اس طرح ہر جانور کا بدلہ دیا جائے گا. اس کے بعد جانوروں کو حکم ہوگا کہ مٹی ہو جا. یہاں پر کافر دیکھ کر کہیں گے کاش ہم بھی ایسے ہوتے کہ ہمیں بدلہ دے کر اسی میدان میں مٹی کر دیا جاتا. یا لیتنی کنت ترابا، اے کاش کہ ہم بھی مٹی ہو جاتے. یہ ان کی حسرت ہوگی، تمنا ہوگی، یعنی یہ غم ہوگا ان کو. تو یہ غم والی چیز جو ہوگی یہ کفار کے ساتھ ہوگی، تو وہ حسرت کریں گے، غم کریں گے. آخرت میں غم نہیں ہوگا مسلمانوں کے لیے، وہ لوگ جو اللہ کی ہدایت کے پیچھے چلے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار، وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھوٹا سمجھا اور انکار کیا، یہی لوگ ہیں آگ والے. ہم فیہا خالدون، ہمیشہ اس میں رہیں گے. ہمیشہ اس میں رہیں گے کا مقصد کیا ہے؟ اس میں
علماء حضرات کی مختلف قول موجود ہے. ایک تو کچھ حضرات فرماتے ہیں کہ جہنم ابداً ابدا کا لفظ ہے، خالدین فیہا کا لفظ ہے، احقافا کا لفظ ہے. کئی لفظ قرآن پاک میں موجود ہیں کہ یہ نہیں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، کافی ٹائم پیریڈ کے لیے رہیں گے. احقاف کی بھی کافی تفسیر موجود ہے کہ 80,000 سال تک کا ایک احقاف ہوتا ہے، اس کے بعد کئی احقاف رہیں گے، یعنی کافی ٹائم پیریڈ رہیں گے. پھر کچھ حضرات کہتے ہیں کہ دوزخ میں رہنے والے لوگ کافی ٹائم پر رہیں گے، کافی ٹائم رہیں گے. پھر کیا ہوگا؟ پھر اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے ان کو مٹی کر دے گا، دوزخ کو بھی ختم کر دے گا، ان کو بھی ختم کر دے گا، یہ ختم ہو جائے. لیکن جنتی ختم نہیں ہوں گے، ان کو ختم کر دے گا. لیکن اکثر جمہور کا قول ہے کہ جہنم کبھی ختم نہیں ہوگی، یہ ابد الآباد، ابداً ابدا، ہمیشہ یہ جہنم میں رہیں گے. کیونکہ اللہ کو نہ پہچاننا چھوٹا گناہ نہیں ہے، اللہ کا انکار کرنا چھوٹا گناہ نہیں ہے. اگر ہم دنیا میں رہ کر اللہ کو نہیں پہچان پا رہے ہیں تو یہ بہت بڑا گناہ ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم کو اس بات کی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور کفر اور شرک سے بچائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.